والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، پچھلے درس میں ہم نے ظاہری نصوص مراد ہیں یا نہیں اس پر ابتدائی چیزیں کچھ پڑھی تھیں، اور یہ بات بیان کی تھی کہ کلام صرف حقیقت پر مبنی ہے یا مجازی معنی بھی دیتا ہے. اس میں تین موقف آپ کے سامنے ذکر کیے. امام ابن تیمیہ اور امام ابن قیم رحمہم اللہ پہلے موقف کے زبردست قسم کی حمایتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کلام صرف حقیقت ہی پر مبنی ہوتا ہے، مجازی معنی نہیں، اور نہ ہی مجاز کلام عرب میں ہے اور نہ ہی قرآن مجید میں، اور نہ ہی اس کا قائل پہلی تین صدی ہجریوں میں کوئی بھی ہے. صحابہ، تابعین، آئمہ مذاہب، آئمہ لغہ، آئمہ نحو، اب یہ جو بات ہے کہ ظاہر النصوص مراد او ظاہرها ليس بمراد، یہ ظاہر لفظ میں یعنی بذات خود ایک اجمال اور ایک اشتراک پایا جاتا ہے، جس کو میں نے پچھلے درس میں آپ کے سامنے رکھا. ہم یہاں تک پہنچے تھے والذین یجعلون ظاہرها ذالک یغلطون من وجہین، جو ظاہری نصوص کو ظاہری معنی مراد لیتے ہیں وہ دو اعتبارات سے غلطی کھاتے ہیں. تارتن یجعلون المعنى الفاسد ظاہر اللفظ، مراد ظاہر لیتے ہیں لیکن ظاہری لفظ کا معنی فاسد کرتے ہیں. حتی یجعلوه محتاجا الى تعویل یخالف الظاہر، پھر وہ اس ظاہری معنی کو اس چیز کے محتاج بنا دیتے ہیں کہ لازمی ایسی تعویل کی جائے جو ظاہر کے خلاف ہو. ولا یکون کذالک، اور یہ ایسا نہیں، حالانکہ وہ ایسا نہیں ہوتا. وَتَارَةً يَرُدُّونَ الْمَعْنَى الْحَقِّ الَّذِي هُوَ ظَاهِرُ اللَّفَظِ، بعض دفعہ ظاہری لفظ معنی حق پر دلالت کرتا ہے لیکن وہ رد کر دیتے ہیں معنی حق کو، لِاعْتِقَادِهِمْ أَنَّهُ بَاطِلٌ، اپنے خاص معتقد کی وجہ سے، اعتقاد کی وجہ سے اس کو رد کر دیتے ہیں. اور اس پر میں نے بتایا بھی تھا بعض دفعہ جہالت بھی ظاہری معنی کے مراد لینے میں غلطی کا شکار ہو جاتا ہے آدمی. تفاوت یعنی علم اور جہالت بھی انسان کو غلطی کی طرف لے جاتا ہے، یا علم درستگی کی طرف لے جاتا ہے، یا اس میں تفاوت جو ہے جہل اور علم کے درمیان کے جو تفاوت درجہ بندی ہے وہ بھی بعض دفعہ، اور بعض دفعہ اعتقاد وہ بھی ظاہری معنی کے فساد یا معنی حق سے روگردانے کا باعث بن جاتا ہے. تین مثالیں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں دی ہیں جو کہ ظاہری معنی مراد لے کر اپنے تئیں اپنی فہم کے مطابق، لیکن وہ باطل معنی مراد اس سے لے لیا گیا. والاول کما قالو فی قولہ عبدی جعت فلم تطعمنی الحدیث، میرا بندہ، اے میرے بندے، جو تو میں بھوکا تھا، فلم تطعمنی تو تو نے مجھے کھلایا نہیں. یہ روایت صحیح مسلم میں ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے. وہاں یہ الفاظ بھی ہیں یبن آدم استطعمتو کا فلم تطعمنی، میں نے تجھ سے کھانا طلب کیا اور تو نے مجھے نہیں کھلایا. اب یہ ظاہری لفظ ہیں تو بظاہر تو کیا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ بھوکا ہے نعوذ باللہ، اور اللہ تعالیٰ کو کھلانا، سمجھی بات. دوسری روایت کے الفاظ ہیں الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض فمن صافحہ وقبلہ فکأنما صافح اللہ وقبل یمینہ،
یہ حجر اسود اللہ کا دایاں ہاتھ ہے زمین میں، جو اس سے مصافحہ کرے گا یا اس کو بوسہ دے گا گویا اس نے اللہ سے مصافحہ کیا اور اللہ کے دائیں ہاتھ کو بوسہ دیا۔ یہ روایت صحیح ابن خزیمہ وغیرہ میں اور حاکم میں موجود ہے، لیکن یہ روایت مرفوع ثابت نہیں۔ امام ابن الجوزی نے العلل المتناہیہ میں لا یثبت کے الفاظ لکھے ہیں، اور ویسے بھی امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو مختلف اپنی کتابوں میں ضعیف قرار دیا ہے، اور آگے بھی یہاں پر عبداللہ بن عباس کا قول قرار دیا نہ کہ مرفوع روایت سے۔ لیکن بفرض محال، یعنی اگر یہ روایت صحیح بھی ہو تو اس کا یہ معنی نہیں جو کیا جاتا ہے، آگے اس کا جواب دیتے ہیں۔ تیسرا یہ روایت یہ ہے، قولہ قلوب العباد بین اصبعین من اصابع الرحمن، بندوں کے دل رحمان کی انگلیوں کے رحمان کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان۔ تو یہ تین روایات جس کے ظاہری معنی باطل لیے گئے، لیکن گمان یہ کیا گیا کہ اس کا ظاہری معنی یہ ہے۔ فقالوا قد علم ان ليس في قلوبنا اصابع الحق، وہ کہنے لگے کہ دیکھو یہ تو بات جانی پہچانی ہے کہ ہمارے دل اللہ کے انگلیاں نہیں ہیں، ہمارے دل اللہ کی انگلیاں نہیں۔ فیقال لہم لو اعطیتم النصوص حقها من الدلالۃ لعلمتم انها لا تدل الا علی الحق۔ ہاں جی، کہتے ہیں کہ اگر تم نصوص کو اس کا حق دو، دلالت کا حق، لعلمتم انہا لا تدل الا علی الحق، تو یہ بات تم جان لو گے کہ یہ نصوص حق کے سوا کسی اور چیز پر دلالت نہیں کرتی۔ اما الواحد فقوله الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض، پہلے جو درمیان کی روایت ہے اس پر بحث کی کہ حجر اسود اللہ تعالیٰ کا دایاں ہاتھ ہے زمین میں، فمن صافحہ وقبلہ فکأنما صافح اللہ وقبل یمینہ۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو درع تعارض العقل والنقل میں فرمایا ہے، لیس من الحدیث صحیح الثابت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلا نحتاج ان ندخل فی ھذا الباب، جب یہ روایت ثابت ہی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ جی، صریح فی ان الحجر الاسود لیس ہوا صفۃ للہ، یہ روایت خود صراحت کرتی ہے اس بات کی کہ حجر اسود اللہ کی صفت نہیں ہے، ولا ہوا نفس یمینی ہی، اور نہ ہی یہ اللہ کا دایاں ہاتھ ہے، یعنی نفس ید یعنی ہے۔ لأنه قال يمين الله في الأرض، کیونکہ کیا کہا حدیث میں، يمين الله في الأرض، اللہ کا دایاں ہاتھ ہے زمین میں۔ فمن قبله وصافحه فكأنما گویا کہ اس نے صافح الله وقبل يمينه، اس نے اللہ کے ساتھ مصافحہ کیا اور اس کا بوسہ دیا، اس کے دائیں ہاتھ کا بوسہ دیا۔ ومعلوم ان المشبه ليس هو المشبه به، یہ واضح بات ہے مشبہ اور مشبہ بھی ایک تو نہیں ہوتے، ایک جس کی مثال دی جا رہی ہے اور ایک جس کے ساتھ دی جا رہی ہے، یہ دونوں ایک تو نہیں ہیں۔ جی، وفی نفس الحدیث بیان، وفی نفس الحدیث بیان ان مستلمہ لیس مصافحا للہ، کہتے ہیں اس حدیث میں یہ واضح بیان ہے کہ حجر اسود کا استلام اللہ کے ساتھ مصافحہ نہیں ہے،
وَأَنَّهُ لَيْسَهُ نَفْسَ يَمِينِهِ، اور نہ ہی عین نفس ہے، یعنی عین نفس یمین ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ. فَقَيْفَ يُجْعَلُ ظَاهِرُهُ كُفْرًا، کیسے ہم اس کے ظاہر کو کفر قرار دے دیں، یعنی کیسے کفر بنا دیں خامخواہ. وَأَنَّهُ مُحْتَاجٌ إِلَى التَّاوِيلِ، اور پھر اس کو تاویل کی طرف لے جائیں. وَمَعَ أَنَّ هَذَا الْحَدِيثَ إِنَّمَا يُعْرَفُ عَنِ ابْنِ عَبَّاسٍ، اور ویسے بھی یہ حدیث کیا ہے، مرفوع نہیں ہے بلکہ موقوف ہے عبداللہ بن عباس سے، جیسا کہ مصنف عبد الرزاق اور میں یہ بات موجود ہے، اور امام فاقہی نے اخبار بکہ میں اس روایت کو نقل کیا ہے، یعنی موقوف کو. وَأَمَّا الْحَدِيثُ الْآخَرُ فَهُوَ فِي الصَّحِيحِ مُفَسَّرٌ، وَأَمَّا الْحَدِيثُ الْآخَرُ فَهُوَ فِي الصَّحِيحِ مُفَسَّرٌ، اب دوسری جو روایت ہے وہ صحیح، یعنی خود وہ روایت اگر صحیح بخاری، کیا ہے، صحیح بخاری، صحیح مسلم میں پڑھی جائے، صحیح مسلم میں پڑھی جائے تو وہ خود مفسر ہے، یعنی واضح ہے. یقول اللہ عبدی جعتو فلم تطعمنی، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے میرے بندے میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. فیقول ربی کیف اطعمک وانت رب العالمین، فیقول اما علمت ان عبدی فلانا جاء، کیا تو جانتا نہیں تھا میرا فلاں بندہ بھوکا تھا. فلو اطعمتہ لوجدت ذلک عندی، اگر تو اس کو کھلا دیتا تو مجھے تو اس کے پاس، یعنی لوجدت ذلک عندی، تو تو اس تو جو ہے یہ میرے پاس پاتا، یعنی تو میرے، یعنی تو میں وہاں ہوتا، یہ مراد ہے. عبدی مریض تو فلم تعودنی، فیقول ربی کیف اعودک وانت رب العالمین، فیقول اما علمت ان عبدی فلانا مریض فلو عدته لوجدتنی عنده. وهذا صریح فی ان اللہ سبحانہ وتعالی نفسه لم یمرض، یہ بات صراحتاً واضح ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی بذات خود مریض نہیں ہوتا. ولم یجع، اور نہ ہی بھوکا ہوتا ہے. ولیکن مرض عبده وجاء، بلکہ اس کا بندہ مریض ہوتا ہے اور وہ بھوکا ہوتا ہے. فجعل جوعه جوعه، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کی بھوک کو اپنی بھوک قرار دیا. ومرضه مرضه، مفسرا ذلك بانك لو اطعمته لوجدت ذلك عندي ولو عدته لوجدتني عنده، تو یہ واضح ہے گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آدمی کو یا اپنے اس بندے کو کھلانا، اس کی تعظیم اس قدر کی، اس کی قدر اس قدر کی کہ اگر تو کھلاتا تو گویا کہ وہ مجھے تو اس کے پاس پاتا. جی. فلم يبقى في الحديث لفظ يحتاج الى تاويل، حدیث میں کوئی لفظ اب ایسا باقی نہیں رہا جو اس تاویل کے محتاج ہو، تاویل کی ضرورت ہو. جی. واما قوله، اور اب یہ جو اگلی بات ہے، قلوب العباد بين اسبوعين من اصابع الرحمن فانه ليس في ظاهره ان القلب متصل بالاصبع، کہتے ہیں کہ یہ حدیث ظاہر نہیں ہے، یہ اس کا یہ ظاہری معنی نہیں ہے کہ جو دل ہے وہ انگلیوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے، انگلیوں کے ساتھ جڑا ہوا. ولا مماس لہا، اور نہ ہی ملا ہوا ہے. ولا انہا فی جوفہ، اور نہ ہی یہ ہے کہ اللہ کی جو انگلیاں ہیں وہ اس کے پیٹ میں ہیں یا اس کے سینے میں ہیں. ولا فی قول القائل ھذا بین یدی ما یقتضی مباشرتہ لیدی، کوئی بھی، ولا فی قول القائل، کوئی بھی کہنے والا جب یہ کہتا نا ھذا بین یدی، اس چیز کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ وہ اس کے بالکل اس کے ہاتھوں میں ہے، ہاتھوں نے پکڑا ہوا ہے، یہ معنی نہیں ہے کبھی طور پر. مثلا قرآن مجید کی آیت ہے والسحاب المسخر بین السماء والارض لم يقتضي ان يكون مماسا للسماء والارض، ابھی جو بادل ہے یہ نہ آسمان سے ملا ہوا ہے اور نہ ہی زمین سے ملا ہوا ہے، لیکن بین السماء والارض کہا ہے. اب بینہ سے یہ تقاضا نہیں ہے کہ آسمان سے ملا ہوا ہے
یا زمین سے جڑا ہو. آپ جہاز پر سفر کریں تو آپ کو بادل نیچے دکھائی دیں گے, جہاز اوپر دکھائی دے گا. تو گویا کہ بادل کی ایک انتہا ہے بس وہاں تک ہے, یہ کچھ آسمان سے جڑا ہوا نہیں ہے, زمین سے بھی جڑا ہوا نہیں ہے. لیکن بین السماء والارض کہا, وہ نظائر ہذا کثیرۃ, اس کی بہت سی مثالیں ہیں. اچھا اب یہ تین مثالیں مکمل ہو گئیں. اب آگے وہ کہتے ہیں جس طرح کی یہ مثالیں پیچھے گزری ہیں اسی جیسی مثالیں اور بھی ہیں. وہ کیا, وَمِمَّا يُشْبِهُ هَذَا أَن يُجْعَلَ اللَّفْظُ نَذِيرًا لِمَا لَيْسَ مِثْلَهُ. اچھا اسی کے مشابہ یہ بھی ہے کہ لفظ کو ایسی چیز کے مشابہ قرار دینا, نذیر قرار دینا جو کہ اس کے مشابہ نہیں ہے. آپ سمجھ آئی بات؟ مما یشبہ ھذا ان یجعل اللفظ نذیرا لما لیس مثلہ, جو اس کے مثل نہیں. کما اذا قیل فی قولہ ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, تجھے کس چیز نے روکا کہ تو سجدہ کرے اسے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا. فقیل ہوا مثل قولہ, کہتے ہیں کہ یہ آیت تو اس آیت کی طرح ہے. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم نے پیدا کیا لہم ان کے لیے, مما عملت ایدینا, جو ہماری ہاتھوں نے عمل کیا, انعاما, چھپائے. یہاں ہاتھ آئے نا, کہنا وہ یہ چاہتے ہیں کہ لما خلقت بھی یدیا, تم اس آیت سے ثابت کرتے ہو کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آیت تو اس آیت کے مشابہ ہے, اس آیت کا تم یہ معنی نہیں کرتے جو اس آیت کا کرتے ہو. وہاں تم کیا کہتے ہو, اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما. یہاں تو ظاہر یہ ہوتا ہے کہ اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے چوپایوں کو پیدا کیا. سمجھ رہے شمس؟ یہاں تم کہتے ہو لما خلقت بیدی, یہاں دو ہاتھ حقیقی مراد لیتے ہو, وہاں معنوی مراد لیتے ہو, مجازی معنی لیتے ہو. تو جب یہ آیت اس آیت, ظاہر یہ ہے کہ یہ آیت اس آیت کے موافق ہے, مشابہ ہے, نظیر ہے. اب اہل سنت کو سوال کرتے ہیں کہ تم اس آیت کا وہ معنی نہیں لیتے جو اس آیت کا لے رہے ہو. یہاں سے تم اللہ کے حقیقی ہاتھ ثابت کرتے ہو, وہاں حقیقی ہاتھ ثابت نہیں کرتے. اعتراض سمجھ آیا؟ جی. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں؟ فہذا لیس مثل ھذا, امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت اس آیت کے مثل نہیں ہے. لأنه هنا اضاف الفعل الى الايدي, یہاں جو فرمایا نا دوسری آیت میں سورہ یاسین میں, مما عملت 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 ایدینا, یہاں فعل کو مضاف کیا گیا ایدی کی طرف, ہاتھوں کی طرف. فعل کو کس کی طرف مضاف کیا گیا؟ ہاتھوں کی طرف. فسارا شبیہن بقولہ فبما کسبت ایدیکم, گویا کہ یہ آیت خلقت بیدی آیت سے مشابہ نہیں ہوتی, بلکہ یہ آیت قرآن کی اس آیت سے, یعنی جو سورہ شورا میں ہے, فبما کسبت ایدیکم, جیسے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, یعنی یہ آیت اس آیت کے تو ہم معنی اور ہم مثل اور ہم نظیر قرار پاتی ہے, لیکن لما خلق تو بھی یہ دیا کہ مثل نہیں قرار پاتی. اصل میں تمہید باندھ رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں آگے بات آ رہی ہے. وَهُنَاكَ أَضَافَ الْفِعْلَ إِلَيْهِ, فَقَالَ لِمَا خَلَقْتُ ثُمَّ قَالَ بِيَدَيَّ, یہاں پر تخلیق کی نسبت یا فعل کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے؟ اپنی طرف. اور کس کے ذریعے سے وہ فعل ہوا ہے؟ ہاتھوں سے. سمجھ رہے ہیں بات آپ؟
اس ان دو آیتوں میں کیا ہے، فعل کی نسبت ہاتھوں کی طرف کی گئی ہے، یہاں فعل کی نسبت اضاف الفعل الیہ، سمجھ رہے بات آپ؟ جیسے خلقت بیدی میں کیا ہے، خلق کی جو صفت ہے اس کو اپنی طرف مضاف کیا گیا، اور دونوں ہاتھوں کو کیا بنایا گیا، مخلوقم بہم، ان دونوں ہاتھوں سے ان کو پیدا کیا گیا، لیکن تخلیق کی نسبت کس کی طرف ہے، اپنی طرف، اعلی فعل قرار دیا انہیں، نہیں سمجھے بات، اعلی فعل قرار دیا، نہ کہ خلق کی نسبت ہاتھوں کی طرف کی گئی، اعلی فعل ہونا اور بات ہے، ٹھیک، اچھا جی، اور اصل کیا ہے، اللہ خالق ہے، وہ هو الخالق، لیکن یہ جو کہا نا مما عملت ایدین انعامن، یہاں پہ انعامن کو مفعول قرار دیا گیا، اور مما عملت ایدین یہ فعل اور فاعل ہے، نہیں سمجھے بات، عملت ایدین یہ فعل اور فاعل ہے نا، اور مفعول کسے کہا گیا، انعامن کو، گویا کہ ہاتھوں کی طرف فعل کو نسبت کیا گیا، ہاتھوں نے بنایا، اچھا اب یہ آپ سمجھ آ گئی بات، یعنی پہلے مرحلے میں یہ ثابت ہو گیا کہ یہ آیت اس آیت کے مشابہ نہیں ہے، بلکہ یہ آیت سورہ شورا یا اس قسم کی دوسری آیتیں، جس طرح میں نے ابھی آیت آپ کو پڑھی، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، ایدی الناس کسبت ایدی الناس، دنیا کسب کو کس کی طرف نسبت کیا گیا، ایدی کی طرف، جی اچھا، یہاں یہ بات تو پہلے عبارت پڑھ لیتے ہیں، امام تیمیہ رحمہ اللہ، دوسری بات جو دوسرا فرق بیان کرتے ابن تیمیہ رحمہ اللہ وہ کیا ہے، وَأَيْذًا فَإِنَّهُ هُنَا ذَكَرْ نَفْسَهُ الْمُقَدَّسَةَ بِسِيغَةِ الْمُفْرَدِ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے نفس کو، مقدس نفس کو صیغہ مفرد سے ذکر کیا ہے، خَلَقْتُ صیغہ مفرد سے کیا نا، وَفِي الْيَدَيْنِ ذَكَرَ لَفْظَ التَّثْنِيَةَ بِيَدَيَّ، اصل میں کیا تھے، یدین، اور اس کی نسبت کس کی طرف، مضاف کس کی طرف کیا گیا، یائے متکلم اور یائے مفرد کی طرف، یائے مفرد ہے نا، ٹھیک، تو یدین ذکر تثنیہ کیا گیا لیکن صیغہ مفرد کے ساتھ، پیچھے صیغہ مفرد لایا، آگے یائے مفرد بھی لائے، سمجھ رہے ہیں، اچھا، کما فی قولی تعالی بل یداہ مبسوطتانی ینفق کیف یشاء، اللہ کے اس کے بل یداہ اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں، ینفق یہ بھی صیغہ مفرد ہے، اور یداہ کیا ہے، تثنیہ ہے، ہو ضمیر کیا ہے، وہناک اضاف الایدی الی صیغۃ الجمع، اور بعض اوقات، بعض اوقات ایدی کو صیغہ جمع کی طرف بھی مضاف کیا جاتا ہے، جیسے فسارا کا قولی ہی، سمجھے بات غور سے، بعض دفعہ ہاتھوں کی نسبت کو، یعنی ایدی کی نسبت کو مضاف کس کی طرف کیا جاتا ہے، جمع کی طرف، فسارا کا قولی تجری بعیوننا، تو گویا کہ یہ جو کہا نا اضاف الایدی الی صیغۃ الجمع فسار کا قولی تجری بعیوننا، گویا کہ یہ اس آیت جیسے، یعنی خلقت بیدی، اس یعنی جمع کا، جمع کی طرف نسبت ہے، آگے بات آتی ہے انشاءاللہ، وہذا فی الجمع نذیر قولہ تعالی، قولہ کہتے ہیں یہ تو جمع میں تھی، اور آگے اسی طرح کی یعنی مثل کیا ہے، بیدیہ الملک، اس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی، وَبِيَدِهِ الْخَيْرِ یا بِيَدِكَ الْخَيْرِ، جیسے قرآن میں فی المفرد، اب آگے وہ وضاحت کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کبھی مفرد کے ساتھ اپنا ذکر کرتا ہے اور کبھی جمع کے ساتھ، لیکن ایسا نہیں ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنا ذکر تثنیہ کے ساتھ کرے، نہیں سمجھے بات آپ، یہاں ایک اور مسئلہ بھی آج حل ہوگا انشاءاللہ، وہ بھی حل کریں گے ساتھ ساتھ، فاللہ سبحانہ وتعالی یذکر نفسہ تارتا بصیغۃ المفرد مظہرا او مضمرا،
یعنی ظاہری صیغے کے ساتھ یا ضمیر کے ساتھ؟ صیغتِ صیغائے مفرد کے ساتھ ذکر کرتا ہے اللہ سبحانہ. اس کی مثالیں پیچھے گزر گئیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خلقت بیدی بیدہ الملک بیدک الخیر, ٹھیک ہے. وتارتن بصیغت الجمع, بعض اوقات اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنا ذکر کس طرح کرتا ہے؟ جمع کے ساتھ. انا فتحنا لك فتحا مبینا, ٹھیک ہے. وہ امثال ذالک. ولا یذکر نفسہ بصیغت التثنیہ قط, سمجھ رہے ہیں آپ؟ لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کبھی بھی اپنا ذکر تثنیہ کسی کے ساتھ نہیں کرتا. لأن صیغۃ الجمع تقتضی التعظیم الذی یستحقہ, جمع کا صیغہ اس لیے ہے کہ وہ تقاضا کرتا ہے تعظیم کا جس کے وہ حقدار ہے. وربما تدل علی معانی اسمائہ, بعض اوقات کیا ہے اسماء کے معانی پر دلالت کرتا ہے جمع کا صیغہ. واما صیغۃ التثنیہ فتدل علی العدد المحصور, جو جمع ہے نا جمع, وہ تو تعظیم کے لیے بھی آتا ہے, ضروری ہے عدد محصور کے لیے ضروری نہیں ہے. اور واحد, وہ تو واحد تو ہے ہی نا, لیکن تثنیہ یہ تو ایک دو گنتی ہے, یہ تو عدد محصور ہے. وہ مقدس عن ذالک, اللہ اس سے بری ہے. سمجھ رہے بات آپ؟ یعنی تعدد تو نہیں ہے نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ میں, یا وہ واحد ہے یا جمع اس لیے ہے کہ وہ یعنی تعظیم کے لیے, اور اللہ تعظیم کا حقدار ہے. یہاں یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو آپ کہہ کے پکاریں, یعنی جمع کا صیغے کے ساتھ پکاریں یا واحد کے صیغے کے ساتھ, تو لا باسب ہی, دونوں میں کوئی حرج نہیں. لیکن واحد کے صیغے میں جب ایسا موقع آئے جہاں توحید کو نکھارنا مقصود ہو اور جہاں سیاق توحید ہو اور انفرادیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پیدا بتائی جا رہی ہو, وحدہ لا شریک بتایا جا رہا ہو, وہاں واحد کا صیغہ اولا اور افضل ہے. اور جہاں بہرحال اپنی فقیری کا ذکر ہو اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعظیم, عمومی تعظیم, جس میں یہ شائبہ نہ ہو کہ شرک سے منزہ قرار دینا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو شراکت داریوں سے, تو وہاں اگر جمع کا صیغہ بھی استعمال ہو جاتا ہے تو لا باس بھی. سمجھے؟ بعض مشائخ اس میں سختی کرتے ہیں, ہمارے علم کے مطابق ان دونوں میں وسعت ہے, لیکن سیاق کا اعتبار کیا جائے گا کہ سیاق کو دیکھا جائے کہ آپ توحید کو ذکر کر رہے ہیں, شرک کا رد کر رہے ہیں, تو اس وقت صیغہ واحد استعمال کیا جائے. بلکہ افضل اور اعلیٰ یہی ہے کہ صیغہ واحد استعمال کیا جائے, یعنی اصل یہ ہے. لیکن اگر کوئی جمع کرتا ہے تو اس میں پھر سیاق کو دیکھا جائے, ہر وقت جمع کا صیغہ استعمال نہ کیا جائے. بعض اوقات جب تعظیم مقصود ہو زیادہ, یعنی اللہ رب العزت کے لیے تعظیم کا اظہار کیا جا رہا ہے, تو پھر اگر کوئی شخص جمع کا صیغہ استعمال کر لیتا ہے تو لا باس بھی. فہم تو اس میں غائب میں زیادہ مسئلہ نظر آتا ہے. کیسے؟ اللہ تعالیٰ سے مطلب غائب میں ذکر کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے رسول کو بھیجا. ہاں وہ تو میں نے بتایا نا کہ سیاق سے یہ ظاہر ہوگا کہ انہوں نے یہ کسے کہا جا رہا ہے. جیسے ڈاکٹر فضل علی حفظہ اللہ اکثر اس کا یہ کہتے ہیں, ہاں تو وہ سیاق سے ظاہر معلوم ہو جائے, وہ تو عمومی ہر لمحہ ہی یہ کہتے ہیں. ہاں تو میں نے اس میں فرق یہ کیا, آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ بہت اہم فرق ہے. فرق کیا جانا چاہیے کہ سیاق کو دیکھا جائے اگر شراکت داری سے منزہ قرار دینا ہے, اور اگر مثال کے طور پر توحید کا بیان ہے تو پھر واحد کا صیغہ مفرد کے صیغے کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پکارا جائے. لیکن اگر کوئی سیاق یہ ہے کہ جس میں تعظیم مقصود ہے اور ایسا سیاق ہے, تو اگر اس میں جمع کا صیغہ استعمال ہو جائے تو لا باس بھی انشاءاللہ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہاں روک لیں, روکیں نظر. فلو قال ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي كان كقوله مما عملت ايدينا وهو نذير قول بيده الملك وبيده الخير. اگر وہ یہ کہے کہ یہ جو لما خلقت بيدي اور اسی طرح یہ اس آیت کی طرح ہے, مما عملت ايدينا یا وبيده الملك وبيده الخير,
ولو قال خلقت بيدي بصيغة الافراد. اب مثلا وہاں پہ کیا ہے، یدین کی نسبت ہے یا مفردہ کی طرف، یا یعنی متکلم کی طرف، ایسا ہی ہے. اگر اس کو کہا جائے ولو قال خلقت بیدی، یدی نہ ہو بصیغۃ الافراد، لکان مفارق لہ، پھر تو اس جیسا نہیں ہے نا اس آیت کی طرح. فکیف اذا قال خلقت بیدی بصیغۃ التثنیہ، تو جب مفرد جمع کی طرح نہیں تو تثنیہ جمع کی طرح کیسے ہے؟ سمجھ رہے بات آپ؟ جی. ھذا مع دلالۃ الاحادیث المستفیدۃ بل المتواترۃ واجماع السلف علی مثل ما دل علیہ القرآن کما ہوا مبسوط فی موضعہ. چار طرح سے تفریق کی ہے دونوں آیتوں میں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ، یا فرق بنتا ہے، کچھ ابن تیمیہ نے کچھ آپ، چار طرح سے تفریق ہے. نمبر ایک، سورہ سعد کون سی ہے؟ یعنی ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اس میں فعل کی نسبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی طرف کی ہے، جبکہ سورہ یاسین میں مما عملت ایدینا میں فعل کی نسبت الی الایدی، ایدی کی طرف، یعنی ہاتھوں کی طرف. پہلا فرق. دوسرا فرق، لما خلقت بیدی میں صیغہ افراد استعمال ہوا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے لیے صیغہ افراد خلقت، جبکہ سورہ یاسین میں مما عملت ایدینا اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے صیغہ جمع، یعنی اپنے نفس کے لیے صیغہ جمع استعمال کیا ہے. ذکر اللہ نفسہ بصیغۃ الجمع الدالۃ علی التعظیم، جو کہ تعظیم پر دلالت کرتا ہے. نمبر تین، لما خلقت بیدی میں یدین، یہ صیغہ تثنیہ ہے یدین، جبکہ مما عملت ایدینا میں صیغہ کون سا ہے؟ جمع کا صیغہ ہے. یہ بھی فرق ہے. چوتھا فرق یہ ہے کہ لما خلقت بیدی میں فعل کی نسبت اپنی طرف کی گئی، اور ہاتھوں کو بائے تادیہ کے ساتھ ملایا گیا. نہیں سمجھے بات؟ بائے تادیہ یعنی متعدی کیا گیا ہاتھوں کو، جبکہ مما عملت ایدینا میں فعل کو ایدی کی طرف منسوب کیا گیا. تو جب ایدی کی طرف منسوب ہو گیا تو اب یہاں پر متعدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی متعدی کیوں؟ بذات خود ہاتھ فائل ہیں، بذات خود ہاتھ فائل ہیں، تو متعدی کی یہاں ضرورت نہیں، کیونکہ یہاں بات مکمل ہو رہی ہے. سمجھ رہے بات؟ جی. تو یہ چار بڑے فرق ان دونوں آیتوں میں ہیں، جس سے واضح ہوتا ہے کہ دونوں آیتیں ایک دوسرے کی مثل نہیں ہیں. جی. ھذا ما دلالۃ الاحادیث المستفیدۃ بل متواترہ، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تو احادیث مستفیضہ یعنی مشہور اور معروف روایات، بلکہ متواتر روایات، و اجماع السلف علی مثل ما دل علیہ القرآن، اور سلف کا اجماع بھی ہے جس پر وہ قرآن مجید جو ہے وہ دلالت کرتا ہے، اس کی مثل، کما ہوا مبسوط فی موضع، جو اس کی وضاحت اور اس کی ذرا کھل کے جنہیں تفصیل وہ اپنے وقت پر آئے گی. مثل قولہ المقسطون عند اللہ علی منابر من نور عن یمین الرحمن، انصاف کرنے والے اللہ کے ہاں ممبروں پر ہوں گے، نور کے ممبروں پر، علی یمین الرحمن، رحمان کے دائیں جانب. وکلتا یدیہ یمین، اور اللہ کے دونوں ہاتھ کیا ہیں؟ دائیں. الذین یعدلون فی حکمہم و اہلیہم و ما ولو و امثال ذالک، یعنی یہاں میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کلتا یدیہ یمین صراحت کے ساتھ ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ، جوانی لایا. وَإِن كَانَ الْقَائِلُ يَعْتَقِدْ، اچھا یہاں پہ ایک مسئلہ یہ بھی سمجھنا، اس لحاظ سے بھی ان دونوں آیتوں میں فرق ہے کہ خلقت بیدیہ آدم علیہ السلام کو کہا، اور مما عملت ایدینا انعامن، اگر چوپایوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا تو پھر آدم علیہ السلام کی تخصیص کا کیا معنی ہے؟
نہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کرنے کی تخصیص ہی اس لیے ہے کہ اللہ نے خاص طور پر ان کو دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا ہے، اور چپائیوں کو بھی اگر ہاتھوں سے پیدا کیا ہے. اچھا، یہاں پہ یہ بھی با یاد رکھیں، کلام عرب کے اندر جس بول کر، یعنی ہاتھ بول کر عمومی عمل مراد لیا جاتا ہے. اس کی بہت سی مثالیں خود قرآن مجید میں، مثلا یہ جیسے میں نے آیت پڑھی، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. کوئی آدمی کہہ سکتا ہے کہ جس نے جو ہاتھوں کی کمائی ہے بس وہی اسی پر پکڑ ہوگی؟ یہاں کمائی سے مراد تو پھر کوئی مال دولت کمانا ہے. نہیں، یہاں مراد ہاتھ بول کر. اب ہاتھ اس کے ہوں، ایک بندے کے ہاتھ ہی نہیں ہیں، وہ زندگی پوری برے اعمال کرتا رہا ہے، تو وہ اس آیت کا مصداق ہے. یہاں بھی کسبت ایدی الناس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ جو ہے وہ اس کے ہاتھ ہی مراد لیے جائیں. ہاتھ بول کر عمومی عمل مراد لیا گیا، اور یہ کلام عرب میں معروف ہے کلام. لیکن یہ جو سیاق لما خلقت بیدیہ، اس سے مراد تو واضح، ایک تو احادیث صراحتاً ہے اور قرآن کی آیتیں بھی صراحتاً ہیں، بل یداہ مبسوطتان، اور لما خلقت بیدیہ، یہ اس کے مثل کیسے قرار دی جا سکتی ہے؟ سمجھ رہے بات آپ؟ جی. وَإِن كَانَ، بس یہاں تک جی. وَمَا وَلُوْ وَأَمْثَالِ ذَلِكَ وَبِاللَّهِ تَعَالَى التَّوْفِيقُ وَالسَّدَادُ. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت.